بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم <applause> ان المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم واذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالا يراؤون الناس ولا يذكرون الله الا قليلا ناظرين كرام ما و اپ انت ہم اپنے متعلق اتنا نہیں جانتے جتنا وہ خالق و مالک ہمارے متعلق جانتا ہے وہ علیم بذات الصدور ہے وہ دلوں کے بھیدوں کو بھی جانتا ہے اللہ سبحانہ و نے قرآن مجید میں اس بات کا حکم دیا ہے يا ايها الذين امنوا ادخلوا في السلم كافه ولا تتبعوا خطوات الشيطان دين میں پورے پورے داخل ہو جاؤ اور شیطان کی پیروی نہ انه لكم عدو مبين هو तुम्हारा زَاهِرِ دشمن ہے انسان اپنی زندگی کے زاویے اور رویے بالکل درست کر لے تو ایمان کی لذت و حلاوت اس کو نصیب ہو جاتی ہے اور جو انسان اسلام کے چند پہلوؤں کو اپنانے کے ساتھ ساتھ دل میں اس کے خلاف تعصب اور دینی پہلوؤں کے بارے میں بغض رکھتا ہے یا اپنے اعمال میں اس طرح کے رویوں کو لے آتا ہے جو ایمان کے مخالف ہیں تو وہ شخص اسلام کو قبول کرنے کے باوجود نفاق کے پہلوؤں کو اختیار کر بیٹھتا ہے آج شماری گفتگو کا محفوظ ہوگا نفاق اور اس کی قسمیں اور اس کی ہولناکیاں نفاق جس کا مطلب یہ ہے کہ انسان دل میں کفر چھپا کر زبان سے ایمان کا اظہار کرے عربی زبان میں انفاق منافقت کو کہتے ہیں دو رخی کو کہتے ہیں دولی پالیسی کو کہتے ہیں اور نفق الفرسو وَالدَّابَّتُ عربی زبان میں جب بولا جائے اس کا مطلب ہوتا ہے نفق الْفَرَسُ ویمیت گھوڑے نے نفاق کیا یعنی گھوڑا مر گیا اود چھپائی نے نفاق کیا گویا کہ جانور مر گیا منافق اپنی منافقت کی وجہ سے نہ دنیا میں چین اس کو نصیب ہوتا ہے نہ قیامت کو اس کو سرور مہیا ہوگا ابن رجب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں من جنس الخداع والمکر و ابقان وابطان خلافی منافقت یہ مکر اور دھوکے کی قسم ہے جس کا مطلب انسان خیر کا اظہار کرتا ہے اور شر کو چھپاتا ہے اور جرجانی بیان کرتے ہیں النفاق المین بلیسن باللسان کتمین القفر بالقلب نفاق یہ ہے کہ انسان زبان سے تو ایمان کا اظہار و اقرار کرے اور دل میں کفر کو چھپائے نفاق کی بنیادی طور پر دو قسمیں ہیں النفاق الاکبر بڑا نفاق جس کو اعتقادی نفاق کہا جاتا ہے النفاق الاصغر چھوٹا نفاق جس کو عملی نفاق کہا جاتا ہے النفاق الأكبر جو اعتقادي نفاقه جسك متعلق علماء إظهار الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر الشيء وبالقدر خيره وشره ويبطن ما يناقض ذلك وہ ابقوان ہوں میں ایک انسان اللہ پر ایمان فرشتوں پر ایمان کتابوں پر ایمان رسولوں پر ایمان اور آخرت کے دن پر ایمان اور تقدیر کی اچھائی اور برائی پر ایمان کا اقرار تو کرتا ہے اظہار تو کرتا ہے لیکن اپنے دل میں اس اظہار کی مخالفت چھپائے ہوئے ہیں النفاق الاکبر جس کی مختلف قسمیں ہیں جس کو اختیار کرنے والا اسلام سے اپنے آپ کو دور کر بیٹھتا ہے سب سے پہلی قسم تکذیب الرسل اسلام کو قبول کرنے کے بعد جو انبیاء اور رسل کو جھٹلا دیتا ہے ان کی باتوں کی تصدیق نہیں کرتا یہ اعتقادی منافق ہے تکذیب ما جاء به رسول صلی اللہ علیہ وسلم دوسری قسم کسی ایسی بات کو جھٹلا دے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی اور دیگر انبیاء کرام لے کر آئے ہیں تیسری قسم بغض الرسول انبیاء میں سے کسی نبی کے ساتھ بغض رکھنا اعتقادی نفاق ہے بغض بعض ما جاء ج الرسول انبیاء رسول میں سے کوئی نبی شریعت کا جو پہلو لے کے آیا ہے اس پہلو کے ساتھ بغض رکھنے والا اعتقادی منافق ہے المسرح بن قفاض دین الرسول پانچویں قصد ایک شخص اللہ کے رسول کے دین کی پستی پر خوش ہو اعتقادی منافق ہے القراہیت الانتصار دین الرسول اللہ کے رسول کے دین کی مدد کو ناپسند کرنے والا اعتقادی منافق ہے عدم اعتقاد وجوب تصديقه فيما أخبره جي الشخص كي بن بنجاة كي أنبياء الكرام جو شريط لكي أن کی تصديق واجب نيه اعتقاد منافق عدم اعتقاد وجوب طاعته فيما أمر به اور جو شخص اس بات کا عقیدہ نہ رکھے کہ جو کچھ انبیاء کرام لے کے آئے ہیں ان کی اطاعت واجب ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا دیگر انبیاء کرام جو لے کے آئے ہیں ان کی اطاعت کو واجب نہ سمجھنے والا ان کی پیروی کو واجب نہ سمجھنے والا بھی اعتقادی منافق ہے النفاق الاصغر جس کو عملی نفاق کہا جاتا ہے ہوسینیت و ما بکین ذلك عملی نفاق یہ ہے کہ انسان اعلانیہ طور پہ تو اس بات کا اظہار کرے کہ وہ دین کو پسند کرتا ہے لیکن باطنی طور پہ وہ اس کو تسلیم نہ کرے اور نہ ہی اس کے مطابق عمل کرے اعتقادی نفاق جس شخص کے اندر آ جائے وہ شخص اس منافقت کی وجہ سے جہنم کے نچلے درجے میں ہوگا اور عملی نفاق میں جو بھی نشانی کسی کے اندر پائی جائے اتنا نفاق کا حصہ اس کے اندر ہوگا اللہ مالک الملک ہمیں ہر قسم کے نفاق سے محفوظ فرمائے ناظرین کرام ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا وقفے کے بعد ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں ناظرین کرام وقفے سے پہلے ہم یہ بات کر رہے تھے کہ ایک انسان خیر کا اظہار کرنے والا ہو اور اپنے دل میں کفر چھپائے ہوئے ہو ایسا شخص اعتقادی منافق ہوتا ہے اور جب اپنے دل میں اس اظہار کے مخالف جذبات رکھتا ہو جس کی وجہ سے اس کے عمل میں کمزوریاں آ جائیں اور غلط پہلوؤں کو اختیار کر لے تو اس کو عملی نفاق کہا جاتا ہے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے فرامین میں منافقوں کی کچھ نشانیاں بیان کی ہیں جو عملی نفاق کی نشانیاں ہیں آج ہم اس بات پہ غور کریں گے کہ وہ نشانیاں کون سی ہیں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے فرامین مبارکہ میں منافقت کی کچھ نشانیاں بیان کی ہیں جن میں پہلی نشانی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ رواية کرتے ہیں رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نے فرمایا اربع من کن فيه كان منافقا خالصا چار نشانیاں جس شخص میں آ جائیں وہ خالص منافق بن جاتا ہے ومن كانت فيه خصلة منهن قیا نتفی خصل من النفاق اور ان چار نشانیوں میں سے کوئی ایک نشانی کسی شخص میں آ جائے اس کے اندر وہ منافقت کی نشانی ہے حتی یہ جب تک اس کو چھوڑ نہیں دیتا تم اینا خان جب امانت رکھی جائے تو خیانت کرے خیانت یہ منافق کی نشانی ہے وَإِذَا حَدَّسَ سے جب وہ بات کرے تو جھوٹ بولے جھوٹ بولنا بھی منافق کی نشانی ہے وَإِذَا عَاهَدَ غد جب کوئی عہد و پیما کرتا ہے تو اس کو توڑ دیتا ہے یہ غدر نفاق کی علامت ہے و ادا خاص فجر جب جھگڑا کرتا ہے تو گالی دیتا ہے گالی دینا یہ بھی منافق کی نشانی ہے ایک دوسری روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا صلاح من کن فی و منافق و انسان و صحت تين چيزيں جس شخص کے اندر آ جائیں خو نماز پڑھتا ہو یا روزہ رکھتا ہو وہ منافق ہے وقال انی مسلم خواہ اس بات کے اقرار بھی کرے کہ میں مسلمان ہوں من اذا حد جس وہ شخص جو بات کرتا ہے اور جھوٹ بولتا ہے وہ اذا وعد اخلف اور جب وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی کرتا ہے وَإِذَا تُمِنَ خَان اور جب امانت رکھی جائے تو امانت میں خیانت کرتا ہے اس لئے اللہ مالک الملک نے قرآن مجید میں ان لوگوں کا وصف بیان کیا ہے وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَكَازِبُونَ

ہلاکت ہے اس شخص کے لیے جو بات بیان کرتا ہے اور جھوٹ بولتا ہے اور اس کا نظریہ یہ ہے کہ میری بات سن کے لوگ مسکرائیں اس مقصد کے لیے جھوٹ بولتا ہے اس کے لیے ہلاکت ہے اللہ مالک الملک ہمیں محفوظ فرمائے منافق کی

منافق جب نماز کی طرف کھڑے ہوتے تو سستی کے ساتھ کھڑے ہوتے بس ان کا مقصد ریاکاری ہوتا ہے وہ لوگوں کے دکھلاوے کے لیے کام کرتے ہیں ولا يذكرون الله إلا قليلا بھی يذكرون الله کرتے ہیں رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم و, و سلم کا تو عمل مبارك عائشة رضي الله تعالى فرماتی فرماته كان إذا سمع الصارخ قام فصلى کے وقت مرغ أذان ديتا سرتاج رسول اٹھ جاتے تہجد پڑھتے اور آپ اگر گھر میں تشریف فرما ہوتے کوئی کام کاج کر رہے ہوتے فعید نماز کا وقت ہوتا تو آپ فوراً مسجد کی طرف تشریف لے جاتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کی بھی اس انداز سے تربیت کی کہ وہ نماز کو بر وقت پڑھنے والے تھے تابعین بھی اسی مشن کو اختیار کیے ہوئے تھے چنانچہ سعید بن مسید رحمہ اللہ رحمت واسع ان کا عمل مبارک کیا تھا چالیس سال گزر گئے وہ فرماتی ہیں جب مؤذن اذان دیتا تو میں مسجد میں ہوتا نہ میں کبھی دوسری سب میں بیٹھا ہوں اور تمام لوگوں کے بعد میں مسجد سے نکلتا ہوں اپنے ذکر و اذکار میں مشغور رہتا ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑے واشگاہ الفاظ میں اس بات کی بھی وضاحت کی کہ نماز بر وقت پڑھنا اور خصوصاً صبح اور عشاء کی نماز یہ منافقوں پہ بھوجل ہے بھاری ہے أبو هريرة رضي الله تعالى عنه رواية كرته. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نے فرمایا إن أثقل الصلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر. پہ دو نمازیں بہت باری ہیں نماذج فجر و عشاء. ولو حبوا اگر لوگوں کو پتہ چل جائے کہ فجر اور عشاء کی نماز کو با جماعت پڑھنے کا فائدہ کتنا ہے اجر و ثواب کتنا ہے تو ان کو اگر گٹنوں کے بر رینگ کر بھی آنا پڑے تو مسجد میں پہنچے رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نے من صلى العشاء في جماعة كان كقيام نصف ليلة ومن صلى الفجر والعشاء في جماعة كان كقيام ليلة اور صبح اور عشاء کی نماز کو با جماعت ادا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نے اس کو ساری رات کے قیام کا عجر و ثواب نصیب ہو جاتا ہے اللہ مالک الملک ہمیں بھی ایسی پابندی کرنے کی توفیق اتا فرمائے اور منافقت کی ہر نشانی سے دور فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین